انما التوبه على الله للذين يعملون السوء بجهاله ثم يتوبون من قريب. اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لازم کر لی ہے ایسے لوگوں کی توبہ قبول کرنا کہ جو غلطی سے یا حالات کے دباؤ میں، جہالت میں، نادانی میں کوئی غلط کام کر بیٹھتے ہیں لیکن فوراً توبہ کر